ڈی سی پی سوزون جناب چیتنیا نے تاریخی قطب شاہی مسجد کا تراویح کی نماز کے بعد جائزہ لیا اور حافظ جناب رضوان قریشی صاحب سے ملاقات کی اور تبادلہ خیال کیا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے دانش کی رپورٹ۔ اور پل پل باخبر رہنے کے لیے ہمارے نیوز چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں تاکہ ہم آپ کو رکھ سکیں ہر خبر سے باخبر۔ اشهد ان محمدا رسول الله، حي على الصلاة، منڈے کے دن اور ایسے ہی خبروں سے پل پل باخبر۔